وزیر مملکت برائے دفاع پیداوار رانا تنویر حسین نے میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ وزارت دفاع کے زیر نگرانی 22 سے 25 نومبر کو کراچی میں نویں دفاعی نمائش کا اہتمام کیا جا رہا ہے، جس میں 85 سے زائد ممالک شرکت کریں گے، جبکہ سوئٹزرلینڈ، رشیا، پولینڈ، چیک ریپبلک، ڈنمارک، سویڈن اور نائجیریا پہلی مرتبہ شرکت کر رہے ہیں۔ 2016 کی پریپریشن کے لیے ہم نے ایک پورا ریویو کیا کہ کیونکہ نومبر 22 کو 22 سے 22 سے 25 تک نومبر کو یہ کراچی میں ہم اس کا انعقاد کریں گے، اور یہ 9th ڈیفینس ایگزیبیشن ہے جب سے ہم نے شروع کی ہے۔ پچھلے سال کا فگر اگر میں آپ کو دوں تو پچھلے سال تھے 85 تھے ڈیلیگیشن باہر سے آئے، اور اس دفعہ ہم 76 کی کنفرمیشن آ گئی ابھی دینا، لیکن یہ آئی ہوپ کہ 85 سے یہ بڑھیں گے۔ تو یہ اس دفعہ جو نئی کمپنی ہیں وہ رشیا، بیلاروس اور سوئٹزرلینڈ بھی، جو میں نے سوئٹزرلینڈ بھی اس پہ آ رہا ہے، جو حالانکہ سوئٹزرلینڈ نہ، رشیا، بیلاروس، بیلجیم، چیک ریپبلک، پولینڈ، ڈنمارک، رومینیا، سوئٹزرلینڈ اور نائجیریا، یہ نئے ہیں جو پارٹیسپیٹ کریں گے۔ تو دنیا میں کہنے کا مطلب ہماری جو ایگزیبیشن ہے یا ڈیفینس انڈسٹری ہے اس کو ایکسپوجر ملا۔ انہوں نے کہا کہ اس مرتبہ پرائیویٹ سیکٹر سے بھی زیادہ شرکت متوقع ہے، جبکہ 350 کے قریب ایگزیبیٹرز اپنے آلات کی نمائش کریں گے۔ پاکستان اس سے کثیر زر مبادلہ کمائے گا۔ جو پرائیویٹ سیکٹر میں ہیں وہ بھی پچھلے سال جو تھے وہ 68 تھے، اور ابھی اس سال ہم اس سے بھی زیادہ ایکسپیکٹ کریں، کیونکہ یہ ہمارے اس وقت تو اسیسمنٹ ہے کہ یہ زیادہ ہوں گے، اور اللہ کے فضل زیادہ ہوں، کیونکہ پچھلے سال کا جو ٹرینڈ ہے وہ بھی آپ نے دیکھا، اور جس طرح ملک میں نے 5-6 آپ کو بتائے ہیں وہ بھی نئے آ رہے ہیں، اس کا مطلب کہ اس سال زیادہ پارٹیسپیشن ہوگی۔ 350 ابھی تک ہو گئے، دو ہفتے ابھی ہیں کیونکہ لاسٹ ٹائم پہ آ رہی ہیں، ابھی کنفرمیشن ہر روز آ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا بنایا ہوا JF-17 اور سپر مشاق پوری دنیا میں مقبول ہیں۔ JF-17 F-16 کے ہم پلہ ہونے کی وجہ سے سب کی توجہ کا مرکز ہے، دنیا میں وسیع پیمانے پہ ایکسپورٹ بھی ہو رہا ہے، جبکہ اس کی لاگت F-16 کے ایک تہائی ہے، اس وجہ سے سعودیہ، قطر اور افریقی ممالک اس کے بڑے خریدار ہیں، اور ایکسپورٹ کا جو ٹارگیٹ ہے وہ بھی ہم پورا کر کے اس سے زیادہ جا رہے ہیں۔ ابھی پی او ایف کی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پچھلے سال 25 ملین تھی، تو اس سال 100 ملین کے آلموسٹ 100 ملین کے قریب ہے، 95+ آپ کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ ایک سال میں ہماری ایکسپورٹ اس کی بڑھی ہے، جس طرح میں نے سپر مشاب کا آپ کو بتایا، وہ ڈسپلے ہم نے کی ہے۔ جو عراق کا ہوا تھا تو مجھے یاد ہے کہ وہ ڈیفینس منسٹر عراق ایئر شو پہ، دبئی کے ایئر شو پہ، میں اس کو خود لے گیا اور وہ بیٹھا اس میں اور دیکھا، جب ڈسپلے ہوا تو ادھر بھی اس نے دیکھا، تو پھر انہوں نے بات چیت ہمارے ساتھ شروع کی۔ تو جب ہم ڈسپلے کرتے ہیں، JF-17 سعودی عرب میں ڈسپلے کیا، قطر میں ڈسپلے کیا، جگہ جگہ پہ، اور اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے کہ جی ابھی باکو والے پرائم منسٹر کو ملے تو انہوں نے کہا جی ہمارے پاس JF-17 بھیجے۔ انہوں نے بتایا کہ منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور وزارت دفاع کے مابین MOU سائن ہونے کی وجہ سے دفاعی آلات بنانے کی صلاحیت میں کافی بہتری آئی ہے۔ کیمرامین سلیم اختر کے ساتھ فریحہ سعید، رسائی TV، راول پنڈی۔